बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, अभी हम जिस जगह मौजूद हैं वो एशिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान जिसका नाम मेवाशा कब्रिस्तान है। और आज हम यहीं मेवाशा कब्रिस्तान के पास मेवाशा बाबा रहमतुल्लाहि ताला अलैह की मज़ार पुरअनवार पर मौजूद हैं। तो आइए अब हम चलते हैं उस अज़ीम शख्सियत, उस अज़ीम मुजाहिद की मज़ार पर कि जिन्होंने नामुस रिसालत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए अपना तन मन धन सब हुजूर की नामुस पर कुर्बान कर दिया और ये हमारे मेवाशा कब्रिस्तान में आराम फरमा है। तो आइए चलते हैं। अभी हम जहाँ मौजूद हैं, जिस कब्रिस्तान में मेवाशा कब्रिस्तान जो है जिस अज़ीम शख्सियत के नाम से मौसूम है, उनकी मज़ार अक़दस पर हाज़िर हैं हज़रत पीर व मुर्शिद सैयदना शम्सुल आरिफ़ीन कुतुबुल अक़ताब सैयदना मेवाशा गाज़ी बादशाह बाबा रहमतुल्लाहि ताला अलैह की मज़ार पर अल्लाह करीम इनकी कब्र पुरअनवार पर अपनी रहमतों की बारिश नाज़िल फरमाए। नामुस रिसालत के मुजाहिद और ख़त्म नबूवत पर पहरा देने वाले इस्लाम के गाज़ी अल्लाह तबारक व तआला ने जिनको दर पे हैदरी अता फ़रमाई, जिनसे अज़ीम काम लेना था, अल्लाह ताला ने अपने महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए इन अज़ीम बुज़ुर्ग हस्ती को चुना कि जिन्होंने अपनी ज़िंदगी जो नौजवानी का आलम था वो आलम इन्होंने अय्याशी के बजाय एक आला अंदाज में हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नामूस पर पहरा देकर गुजारी। गाज़ी साहब का इसमें गिरामी जो है वो अब्दुल क़य्यूम है और आपके वालिद का जो इसमें गिरामी है वो अब्दुल्ला रहमतुल्लाहि ताला अलैह है। बड़ी बहादुर कौम थी पठान, आप वहाँ से ताल्लुक़ रखते थे। अल्लाह ताला ने आपको इस्लाम के गाज़ी बनने के लिए मुंतखब फरमाया हुआ था। शहीद अलैहि रहमा जो हैं उनकी पैदाइश 1912 ईस्वी में हुई और उसके बाद गाज़ी साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह जवानी की तरफ परवान चढ़ते गए और गाज़ी साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह के वालिद साहब गाज़ी जनाब अब्दुल्ला खान साहब अलैहि रहमा जो हैं वो 1932 ईस्वी में वफ़ात पा गए। अल्लाह तबारक व तआला उनके मज़ार पुरअनवार पर अपनी करोड़ रहमतों की बारिशें नाज़िल फरमाए। के मुजाहिद नामुस रिसालत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुहाफ़िज़ ख़त्म नबूवत पर पहरा देने वाले गाज़ी अब्दुल क़य्यूम शहीद अलैहि रहमा जब अपनी उम्र 21 या 22 के करीब पहुँचे तो आप अपने चचा हज़रत रहमतुल्लाह खान अलैहि रहमा के घर कराची में तशरीफ़ ले आए और कराची में तशरीफ़ लाने के बाद गाज़ी अब्दुल क़य्यूम शहीद अलैहि रहमा जो हैं वो एक बड़े गरीब ख़ानदान से बचपने से ताल्लुक़ रखते थे और उनका जो ताल्लुक़ था वो मजहबी ताल्लुक़ था, दीनी माहौल से वाबस्ता थे और एक नेक पारसा खातून की औलाद में से हैं। गाज़ी अब्दुल क़य्यूम शहीद अलैहि रहमा जब 22 उम्र में आप जब कराची पहुँचे तो अपने चचा के पास उनकी रिहाइश थी। उनके बाद उन्होंने जो अपना रोज़गार जो है वो घोड़ा गाड़ी इस तरह चलाया करते थे कि उससे वो अपनी हलाल कसब का जो है वो एहतमाम किया करते थे। उसके बाद गाज़ी अब्दुल क़य्यूम शहीद अलैहि रहमा का अक्सर जो वक्त होता था वो कुरान और हदीस पढ़ने में ही मशगूल रहते थे, कुरान पाक की तिलावत के बड़े शौकीन थे। गाज़ी अब्दुल क़य्यूम शहीद अलैहि रहमा जो हैं वो एक दिन मस्जिद में बैठे हुए थे तो मस्जिद के इमाम साहब ने उनसे कहा, एक मजमे में बयान कर रहे थे तो वो फरमा रहे थे कि एक नथू राम का कोई शख्स है कि जिसने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में खुराफात बकी हैं, बकवास की है। गाज़ी अब्दुल क़य्यूम शहीद अलैहि रहमा भी उस मजमे में मौजूद थे। आपने सुना
بڑا افسوس ہوا کہ ہمارے آقا مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ناموس پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہو اور اس طرح کے الفاظ کہے جا رہے ہیں حضور کی شان میں کہ جو خاتم النبیین ہیں، جو رحمت للعالمین ہیں، تو یہ کسی غیور مسلمان، بہادر مسلمان سے کبھی برداشت نہیں ہوگا۔ عبدالقیوم شہید علیہ رحمہ نے کئی واقعات کا مطالعہ بھی کیا ہوا تھا۔ کربلا کا واقعہ بھی غازی عبدالقیوم شہید علیہ رحمہ نے خوب اچھے طریقے سے پڑھا ہوا تھا۔ تو یقینی بات ہے تاریخ کی جتنی جنگیں ہیں اگر اس کو اچھے انداز سے پڑھیں تو مسلمان جو ہیں وہ اپنی غیرت کو کبھی اس طرح گوارا نہیں کریں گے کہ حضور کی شان میں کوئی گستاخی کرے۔ یہ گوارا کر لیں گے کہ حضور کی ناموس پر ہماری جان قربان ہو جائے، ہمارا سر کٹتا ہے تو کٹ جائے، مگر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں کبھی کوئی گستاخی قابل قبول اور برداشت کبھی نہیں ہوگی۔ غازی عبدالقیوم شہید علیہ رحمہ نے جب یہ بات سنی اور دیگر جتنے مسلمان وہاں موجود تھے جب انہوں نے سنا تو یہ بڑی غم کی خبر ان کے دل پر چھائی اور ان کو بڑا دکھ ہوا کہ اب ایسے حالات ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ناموس رسالت پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے اور ہمارے مسلمان جو ہیں وہ خاموش رہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مجاہدانہ جو کام، غازیانہ جو کام ہے یہ لینے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے غازی عبدالقیوم شہید علیہ رحمہ کو منتخب فرمایا۔ ان کی غیرت یہ گوارا نہ کر پائی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے عاشق دنیا میں موجود رہیں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ناموس پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہو۔ غازی عبدالقیوم شہید علیہ رحمہ نے جب نتھورام کو کورٹ میں لایا گیا اور یہ سارا واقعہ جو اس کا پیش ہونا تھا تو دو انگریز جج بھی موجود تھے، تو ہونا کچھ اس طرح تھا کہ وہاں مسلمان بھی موجود تھے اسی کورٹ میں، غازی صاحب علیہ رحمہ بھی اسی کورٹ میں موجود تھے۔ نتھورام کی جب پیشی ہوئی تو غازی عبدالقیوم شہید علیہ رحمہ بھی جو ہیں وہ سیٹ پر تشریف فرما تھے اور انہوں نے ایک خنجر بھی لیا ہوا تھا اپنے ساتھ۔ فرمایا کہ اگر جو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے ہم کر لیں گے، کیونکہ ہم جو پہرا دے رہے ہیں وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ناموس پر دے رہے ہیں۔ پھر غازی عبدالقیوم شہید علیہ رحمہ نے اپنا خنجر نکالا اور دو خنجر ایسے وار کیے کہ وہ زخمی ہو کر وہ زمین پر چیخے مار مار کر زور سے گر پڑا۔ اب یہاں غازی صاحب علیہ رحمہ کا مجاہدانہ انداز جو ہے وہ آپ دیکھیے کہ پولیس بھی موجود تھی، مگر غازی صاحب علیہ رحمہ نے یہ مت کہا، یہ مت سوچا کہ میں فرار ہو جاؤں یا میں پولیس کے ہاتھوں میں نہ آؤں، اور فرما رہے تھے کہ میں بھاگنے والا نہیں ہوں۔ اسلام کے عظیم مجاہد گزرے، عظیم غازیان کرام گزرے، ان میں ایک غازی عبدالقیوم شہید علیہ رحمہ بھی ہیں کہ جنہوں نے کوئی ہار نہ مانی، کوئی صلح نہ کی اس معاملے میں، اور غازی صاحب علیہ رحمہ نے سزائے قید کر لینے کے بعد، اس کو برداشت کر لینے کے بعد غازی صاحب علیہ رحمہ کو سزائے موت سنائی گئی۔ اور غازی صاحب علیہ رحمہ 13 ذی الحجہ 1935 میں صبح صادق کے وقت آپ نے جام شہادت نوش فرمایا اور عاشق صادق نے اپنی صداقت کا اظہار کرتے ہوئے ناموس رسالت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا۔ غازی صاحب نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا اور شہادت کو قبول کر لیا اور اپنا جنت کا ٹھکانہ بنا لیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ غازی صاحب علیہ رحمہ کی مزار پر انوار پر اپنی کروڑ رحمتوں کی بارش نازل کر۔ دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا، سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا، کروں تیرے نام پہ جاں فدا، نہ بس ایک جاں دو جہاں فدا، دو جہاں سے بھی نہیں جی برا، کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں، کہ یہ ایک جان کیا ہے اگر ہو کروڑوں، تیرے نام پر سب کو وارا کروں میں۔